19 शाबान जुम्मे को या हय्यू या कय्यूम 100% कामयाबी का वजीफा। मेरी बहनों मेरे भाइयों, जल्दी जल्दी से आज बाबरकत महीने का बाबरकत दिन आ चुका है 19 शाबान जुम्मे को। जल्दी जल्दी से ये वजीफा पढ़ लो, आपके घर में दौलत ही दौलत होगी। तुम्हारी दौलत का नजारा पूरा मोहल्ला करेगा। या हय्यू या कय्यूम, देखना दौलत गैब से आएगी इंशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी प्यारी बहनों मेरे प्यारे भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज आप सबको मेरी इस वीडियो में खुशामदीद। आज की इस वीडियो में मैं आप सबकी खिदमत में एक ऐसा मुजरब वजीफा पेश करूंगा जिसे जो मेरी बहन जो मेरा भाई पढ़ लेगा तो इंशाल्लाह तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। रिज़्क में बरकत का खास वजीफा, दौलत में बरकत का खास वजीफा। आपकी बीमारी है, आपको बीमारियां या कोई अंदरूनी बीमारी है तो ये अमल के बाद वो भी खत्म होगी। कोई बहन, कोई भाई या कोई बच्चा बच्चियों की शादी नहीं हो रही तो इंशाल्लाह ये अमल के बाद आपकी तमाम मुरादें पूरी होंगी। चाहे कोई ख्वाहिश अधूरी रह गई है, सिर्फ एक बार ये अमल पढ़ के या हय्यू या कय्यूम का मौज़ा देख लेना। अपनी आंखों से मौज़ा देखते रह जाओगे। पूरे मोहल्ला आपकी दौलत का नजारा करेगा। दौलत का खास वजीफा, बहुत ही खास वजीफा है जो मेरी बहन जो मेरे भाई आज तक इस अमल को पढ़ते हुए आए हैं, अल्लाह ने उनको गैबी दौलत की मदद दी है। मिनटों में सेकंडों में माला माल हो गए। आपको हमेशा वजीफे करते हुए साल लग जाते, महीने लग जाते, दिन लग जाते या घंटों में। आपको घंटे इंतजार ही नहीं करने, घंटे तो दूर की बात है, मिनटों या सेकंडों या चंद लम्हात में अपनी आंखों से नजारा कर लेना अपनी दौलत का। इतनी दौलत मिलेगी, आप 1 करोड़ अल्लाह से मांगोगे, अल्लाह 1 अरब देगा। ये इतना पावरफुल वजीफा है मेरी प्यारी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे प्यारे भाइयों। या हय्यू या कय्यूम का आज तक जो वजीफा पढ़ते हुए आया है मेरा, यकीन मानो आपको मिनटों में दौलत का नजारा हो जाएगा। दौलत आपके पास होगी, आपके पास दौलत रखने की जगह नहीं बचेगी, लेकिन दौलत आना नहीं रुकेगी, दौलत बंद नहीं होगी। आप दौलत खर्च कर कर के थक जाओगे लेकिन दौलत खत्म नहीं होगी इंशाअल्लाह। मेरे बताए हुए तरीके से यह अमल एक बार कर लो, मैं बताऊंगा, आप मुकम्मल वीडियो सुने। किस टाइम यह अमल करना है, कैसे करना है, किस वक्त करना है, तमाम A to Z इंफॉर्मेशन, तमाम इंफॉर्मेशन इस वीडियो में है। तो लिहाजा आप भाई बहनों से गुजारिश है मेरी वीडियो शुरू से लेके एंड तक मुकम्मल सुने, वजीफा सही तरीके से समझे। जितनी बार जो वजीफा बता रहा हूं अपने साथ पेन कागज पे लिख लें। अगर पेन कागज पे नहीं लिखते तो मेरी वीडियो वजीफा करते वक्त भी आप सुनकर भी कर सकते हैं। मेरी बहनों मेरे भाइयों, यह अमल आप किसी भी वक्त, चाहे नमाज फजर, नमाज ज़ोहर, नमाज असर, नमाज मगरिब, नमाज इशा या नमाज ताजुद, किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हो, कोई मसला नहीं। मेरे भाई मस्जिद में नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं, मस्जिदों में ही बैठकर नमाज अदा की और यह अमल पढ़ ले। मेरी बहन घर में नमाज अदा के बाद भी पढ़ सकती हैं। मेरे भाई दुकानों पर, ऑफिसों पर या कहीं भी कोई भी काम पर हो तो यह अमल सिर्फ एक बार पढ़ लो, आपकी बंद रोजी के थाले खुल जाएंगे। गैबी दौलत का नजारा, गैबी दौलत का खास वजीफा, दौलत का अमल, वजीफा फॉर हाजत, हाजत का वजीफा, वजीफा फॉर सक्सेस, सक्सेस का वजीफा, वजीफा फॉर रिज़्क, रिज़्क का वजीफा। मेरी बहनों मेरे भाइयों, किसी भी वक्त आप ये अमल पढ़ लो। मेरे भाई रात को घर आकर लेट फारिग होते हैं तो खाना वाना खाकर भी ये अमल कर सकते हैं। मेरी बहन भी घर के कामों से लेट फारिग होती हैं तो रात का खाना के बाद भी, खाना खाकर भी अमल कर सकती है। इसमें भी कोई मुज़ाकरा नहीं, कोई मसला नहीं। अमल किसी भी वक्त कर सकते हो। कोशिश करो तन्हाई वाली जगह पर बैठ के करो, क्योंकि शोर शराबे से दूर होंगे, बच्चे के बड़ों के शोर शराबे से दूर होंगे तो आपका ध्यान पूरा वजीफे में होगा तो इंशाल्लाह वजीफा कबूल होगा। वरना अक्सर लोग शोर शराबे में बैठकर अमल तो पढ़ लेते हैं, फिर उनसे क्वांटिटी एक हाथ ऊपर नीचे हो जाती, फिर उनका वजीफा कबूल नहीं होता, फिर मुझे शिकायत करते हैं।
تو میری بہنوں میرے بھائیوں وظیفے کی کچھ احتیاط ہے، آپ یہ احتیاط مکمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالی وظیفہ قبول ہوگا۔ کوشش کریں تنہائی والی جگہ پر بیٹھ کر عمل پر لیں۔ میری بہنوں میرے بھائیوں آپ کو ٹائم بتا دیا، کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم یہ عمل کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں گا کوانٹٹی جتنا بتاؤں، جتنی بار میں آپ کو بتاؤں کوانٹٹی اتنی رکھنا، ایک زیادہ بھی ہو گیا تو مسئلہ نہیں، آپ وظیفہ دوبارہ پڑھ لو۔ ایک کم بھی ہو گئی یعنی میں دانستہ غیر دانستہ تو آپ عمل دوبارہ آپ عمل بسم اللہ کے ساتھ اسٹارٹ کر لو، مسئلہ نہیں۔ آپ نے اس لیے پورے فوکس رکھنی ہے، 2-5 منٹ بہت آسان سا وظیفہ ہے، آپ اگر یہ سمجھ لیں گے تو بہت آسان سا وظیفہ ہے، ورنہ آپ وظیفے کو نہیں سمجھتے، ویڈیو اسکپ کر دیتے ہیں، پھر آپ کا وظیفہ قبول نہیں ہوگا۔ میری بہنوں کو میرے بھائیوں کو کوئی میری بہن کوئی میرے بھائیوں کو بہت جلدی لگ جاتی ہے، پھر وہ اسکپ کر دیتے، تو 2-5 منٹ بھلے لیٹ ہو جائے مسئلہ نہیں، لیکن وظیفہ مکمل سمجھو، مکمل کرو گے تو انشاءاللہ دولت آپ کے پاس ہوگی، ہر حاجت پوری ہوگی۔ میری بہنوں میرے بھائیوں شروع سے لے کے آخر تک ویڈیو سنو، آپ یہ عمل کسی بھی وقت کر سکتے، کسی بھی ٹائم کر سکتے، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی پابندی نہیں، کسی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ آئیے بسم اللہ کے ساتھ عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے لازمی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ وظیفے سے پہلے پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد اب میں آپ کو سب سے پہلے درود پاک بتا رہا ہوں۔ درود پاک آپ 3 مرتبہ 11 مرتبہ، 3 سے 4 نہ ہو، 11 سے 12 نہ ہو، بالکل 3 یا 11 یہ 2 آپشن ہیں، ان 2 آپشن میں آپ 3 یا 11 مرتبہ دونوں میں سے ایک مرتبہ پڑھ لو، اور وہی آخر میں پڑھنا۔ جتنی بار اگر شروع میں 3 پڑھو تو آخر میں 3 پڑھنا، اور ایک جیسا ہی پڑھنا، جو سب سے پہلے پڑھا وہی آخر میں بھی پڑھنا۔ درود پاک جن بھائی بہنوں کو درود ابراہیمی آتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، درود ابراہیمی پڑھ لو، نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ نے کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہو۔ اگر میری کوئی بھائی یا کوئی بہنوں کو کوئی سا بھی نہ آئے تو میں جو بتا رہا ہوں صرف 3 یا 11 مرتبہ پڑھ لو۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آپ نے 3 یا 11 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد سب سے پہلی مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لینی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ میری بہنوں میرے بھائیوں ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لو اور ایک مرتبہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ ایک مرتبہ سورہ اخلاص، ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ نے یا حیو یا قیوم، آپ چاہے تسبیح کے دانے پر یا کاؤنٹر جو آتے ہیں اس پر یا انگلی کے دانوں پر، آپ کو جو آسانی لگے اس پر پڑھ لو۔ آپ نے لیکن کوانٹٹی جتنی بتا اتنی رکھنا۔ میرے بھائی میری بہن تسبیح کے دانوں پر پڑھ سکتے ہو، کوئی مسئلہ نہیں، 99 مرتبہ 99 مرتبہ یا حیو یا قیوم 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 یا حیو یا قیوم۔ میری بہنوں میرے بھائیوں 99 مرتبہ 99 مرتبہ یا حیو یا قیوم کے بعد ایک مرتبہ سورہ فاتحہ۔
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اور ایک مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ کو جو میں عمل بتا رہا ہوں 33 مرتبہ 33 مرتبہ آپ نے 33 ٹائمز یعنی 33 مرتبہ آپ نے یا عزیزو یا عزیزو یا عزیزو بسم اللہ کے ساتھ یا عزیزو پڑھ لو. یا عزیزو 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 یا عزیزو. میری بہنوں میرے بھائیوں ویڈیو اسکپ نہیں کرو, مکمل وظیفہ سمجھ لو, مکمل وظیفہ سمجھو گے تو وظیفہ کر سکو گے. اب آپ نے 33 مرتبہ 33 مرتبہ یا عزیزو پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ سورہ فاتحہ ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے دوبارہ سے, اور 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ جو سب سے پہلے جتنی بار اتنی ٹائم درود پاک آپ شروع میں پڑھ لو. جتنا آپ نے شروع میں پڑھا اتنا ہی آخر میں بھی پڑھ لینا, جتنی بار پڑھا اتنی بار ہی پڑھنا, جو سابی پڑھا درود پاک شروع میں وہی آخر میں پڑھ لینا. میری بہنوں میرے بھائیوں آپ نے وظیفہ کرنے کے بعد یہ درود پاک پڑھنے کے بعد فوراً دعا کر لینی ہے اللہ تعالیٰ سے. اچھی نیت کے ساتھ دعا کر لینا, اچھی امید کے ساتھ دعا کرنا. دل دماغ میں ایک حاجت ہو یا 10 حاجتیں ہو یا جتنی حاجتیں ہو ہر حاجت یاد کر لو. جتنی رقم چاہیے ہو چاہے چھوٹی سے چھوٹی یا بڑی سے بڑی, یا جتنی بیماریاں ہوں اندرونی یا بیرونی, سب آپ نے ہر چیز کے لیے دعا کر لینی ہے, ہر پریشانی کے لیے دعا کر لینی ہے, ہر مسائل کے لیے دعا کر لینی ہے. انشاءاللہ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں دور کرے, آپ کی تمام حاجتیں پوری کرے, آمین. میری بہنوں میرے بھائیوں دعا کے بعد آپ نے وظیفے کی اجازت تو عام ہے. چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پریس کریں, ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک کریں, جتنا ہو سکے شیئر کریں, کمنٹ میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام بھی ضرور لکھ دیں.